أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث قدسي يا عبادي إنكم مخطئون في الليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن أبى يا رسول الله؟ وقال من يابى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. मेरे मोहतरम दोस्तों, आज हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काज़ीम सुन्नत पर अमल करने के लिए निकले हैं और सलात इस्तिस्क़ा मसनून तरीक़े के मुताबिक पढ़ी है और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें आमाल सालिहा के तौफ़ीक़ नसीब फरमाए और हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। के गुनाहों के वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन के रहमतें जो नाजिल होते हैं वो बंद हो जाते हैं। तो हमें अपनी आमाल के तरफ तवज्जो करने की ज़रूरत है और इस्तिग़फ़ार के तरफ रुजू और रुजू इल्लल्लाह के तरफ रुजू करने की ज़रूरत है कि हम अल्लाह के इबादत करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक करें और अपने आप को अल्लाह का एक आजिज़ बंदा समझे, तकब्बुर से बचे और इसी तरह गुनाहों से बचे, मासी से बचे और दूसरों के हक से बचे कि हम दूसरों का हक खाएं और इसी तरह सदक़ात करे, खैरात करे और यतीमों का ख्याल रखे, बेवाओं का ख्याल रखे और इसी तरह जो गरीब लोगों हैं उनके ख्याल रखे और अल्लाह के नियामतों का शुक्र अदा करे। जब हम अल्लाह के नियामतों का शुक्र अदा करते हैं तो यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन हम पर आसमान से रहमतें नाजिल फरमाएंगे और ज़मीन से इसी तरह हमें रिज़्क फरमा देते हैं, इनायत फरमा देते हैं और इसी तरह हर तरफ से अल्लाह रब्बुल आलमीन के रहमतें हम पर नाजिल होते हैं। और एक सहाबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मेरा रिज़्क नहीं है, मैं गरीब हूँ,
تو रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप इस्तिग़फ़ार पढ़े। और इसी तरह कोई शख्स आया, उसने कहा मेरे औलाद नहीं है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो आप इस्तिग़फ़ार करें, इस्तिग़फ़ार पढ़े, ज़्यादा से ज़्यादा अज़कार पढ़े, तिलावत करें। और इसी तरह क़हत साली के दौरान भी इस्तिग़फ़ार की ज़रूरत है। और ये आयत करीमा इस पर वाज़ेह दलील है। फ़क़ुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा वयुमदिदकुम बिअमवाल वबनीन वयजअल लकुम जन्नातिन वयजअल लकुम अनहारा मा लकुम ला तर्जून लिल्लाहि वक़ारा, मा लकुम ला तर्जून लिल्लाहि वक़ारा। आप लोग अल्लाह के तरफ क्यों आजिज़ी नहीं करते हैं? अल्लाह रब्बुल आलमीन वो रब है, वो रहमान है, वो करीम है, वो रहीम है कि आप पर रहमत करने वाला है और आप पर करम और एहसान करने वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको बहुत सारे नियामतों से नवाजा है, मगर हम अल्लाह के नियामतों को भूल जाते हैं, फिर मासी में, गुनाहों में हम मसरूफ़ होते हैं और दूसरों के हक खाने में, और इसी तरह कोई भी गलत काम और गुनाह में उससे हम अपने आप को निजात नहीं दिलाते हैं। कोशिश यही करना चाहिए कि हम अल्लाह की इबादत करें, रसूलुल्लाह की इताअत करें और मासी और गुनाहों से इस्तिग़फ़ार, ये ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार पढ़े। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अना अस्तग़फ़िरु फ़िल यौमि अक्सर मिन 70 मर्रा। बुखारी शरीफ का हदीस है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहाबे किराम को, अपनी उम्मत को, कि मैं भी दिन में 70 बार से ज़ायद मैं इस्तिग़फ़ार करता हूँ। इस्तिग़फ़ार ये अस्तग़फ़िरुल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको माफ़ी दी है तमाम गुनाहों से। पहले तो उसने कोई गुनाह नहीं किया है, अगर कोई हुआ है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको माफ़ी फरमा दिया है। तो इसी तरह ये उम्मत के लिए भी है। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इन्नकुम मुख्तिऊन या इबादी इन्नकुम मुख्तिऊन, ये मेरे बंदों, मेरे जो मखलूक है, आप सारे मुख्तिईन, खताकार हैं। तो और व अना अग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ, मैं तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता हूँ। फ़स्तग़फ़िरूनी अस्तग़फ़िर लकुम, आप गुनाहों से इस्तिग़फ़ार पढ़े, तौबा कर ले और मैं आपके गुनाहों को माफ़ कर देता हूँ। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगामात है। तो यकीनन अगर हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, अल्लाह के नियामतों का शुक्र अदा करते हैं और इसी तरह गुनाहों से इस्तिग़फ़ार और फिर उसके साथ साथ तौबा, इस्तिग़फ़ार ये लिसानी इबादत है, ये खुद एक इबादत है। अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ ये इबादत है। बल्कि एक हदीस में है अद्दुआ मुख्खुल इबादा, इबादत वो इबादत का मग़ज़ है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। मेरे तरफ आप रुजू करें, मुझसे दुआ करें और मुझसे मुतालबा करें। जो लोग दुआ करते हैं वो अल्लाह यदखुलून जहन्नम दाखिरीन, वो जहन्नम में और खसारे के साथ, जिल्लत के साथ वो जहन्नम में जाएंगे। तो हमें अल्लाह से दुआ करना चाहिए और इस्तिग़फ़ार करना चाहिए और सदक़ात देना चाहिए। इन्न सदक़त तुत्फ़िउ ग़ज़ब अर्रब, सदक़ा जो है वो अल्लाह के गज़ब को ख़त्म कर देते हैं और अल्लाह के गज़ब के इलाज और अल्लाह के गज़ब के ख़त्म करने के लिए सदक़ा है कि हम सदक़ात दे, खैरात दे। और अभी माहिल मुबारक, माह रमज़ान मुबारक आने वाला है, इस महीने के लिए हम तैयारी करें, अल्लाह की इबादत करें, कुरान मजीद की तिलावत करें, कुरान मजीद के साथ मुंसलिक रहें,
قرآن مجید کے احکامات کو سمجھے اور قرآن مجید پر عمل کرنے کے لیے کوشش کرے اور اپنے بچوں کو پڑھائے۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلم، آپ میں سے بلکہ انسانیت میں سے بہترین انسان وہ ہے جو اللہ کی کتاب کے ساتھ اس کا تعلق ہو، جو تعلیم اور تعلم میں مصروف عمل ہو، خود بھی پڑھے دوسروں کو بھی پڑھائے، یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بھی ہیں۔ اور اسی طرح خاص کر خیرات صدقات کے طرف متوجہ رہیں اور ہر ایک اپنی زکوٰۃ مکمل طور پر ادا کرے اور زکوٰۃوں کے اپنا مال دولت کے حساب کرے پہلے۔ اور رمضان سے پہلے اس مہینے میں بھی یہ آتے ہیں کہ سلف الصالحین صحابہ کرام وہ اپنی مال دولت کے جو زکوٰۃ نکالتے تھے وہ اسی مہینے، اسی مبارک مہینے میں وہ نکالتے تھے تاکہ لوگوں کے لیے رمضان کے لیے سہولت ہو اور لوگ جو ہے لوگوں کے مسائل کا حل ہو، اور اسی طرح لوگ اللہ کی عبادت کے لیے تیار ہو اور طاقت میں ہو اور قوت میں ہو اور رغبت میں ہو۔ تو اللہ رب العالمین ہمیں اعمال صالحہ کے توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ رب العالمین یہ قحط سالی ہمارے اس امت سے اور اس علاقے سے قحط سالی دور فرمائے، اور اللہ رب العالمین اپنے بارش رحمت نازل فرمائے۔ اللہم اسقینا، اللہم اسقینا، اللہم اسقینا غیثا مبارکا ہنیا، اللہم اسقینا غیثا نافعا غیر ضار عاجلا غیر عاجل، اللہم اسقینا غیثا ہنیئا مریئا، اللہم اسقینا غیثا من رحمتک یا رب العالمین، اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، ربنا آتنا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا۔ اس میں مسنون طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنا چادر کو الٹا کر دے، اور اسی طرح جو بھی کسی نے کوئی چیز پہنا ہوا ہے، کوئی کوٹ ہے، چادر یا اسی طرح واسکٹ ہے، اس کو چینج کر کے اور یہ نیک پالی کے بنیاد پہ اور رسول اللہ کے سنت کو ادا کرنے کے بنیاد پہ اور کھڑے رہیں، اور اسی طرح دعا بھی مانگتے رہیں اور اپنی چادر کو بالکل الٹا ہی کر دیں، اس کا نچلا حصہ اوپر آ جائے اور اس کا دائیں حصہ بائیں آ جائے اور اس کا سیدھا الٹا ہو جائے، اس طریقے سے، اور اسی طرح کھڑے ہو کر دعا مانگیں اور قبلے کے طرف رخ کر دے، اور عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اور رجوع اللہ کے ساتھ۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا غيثا هنيئا مريئا، اللهم اغثنا عاجلا غير عاجل، اللهم اغثنا غيثا نافعا غير ضار، اللهم انصرنا يا الله وأنت خير الراحمين، اللهم اغفر لنا يا أرحم الراحمين، اللهم أكرمنا وأنت أكرم الأكرمين، اللهم ارحمنا وأنت أرحم الراحمين، اللهم أنزلنا علينا رحمتك من السماء يا رب العالمين، اللهم لا تنظرنا إلى أعمالنا واسمع دعانا وتقبل دعانا يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا غفار يا رحيم، يا أرحم الراحمين، اللهم أنزلنا غيثا مباركا هنيئا مباركا يا رب العالمين، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم لا تحرمنا أجرنا ولا تفتنا بعدها، اللهم يسر أمرنا، اللهم أنزل علينا رحمتك من السماء، اللهم أنزل علينا رحمتك من السماء، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحم على أمواتنا، اللهم ارحم على والدينا، اللهم ارحم على أحوالنا، اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، اللهم ارزقنا يا الله رزقا حلالا طيبا مباركا فيه،
اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ لنا من أمرك رشدا. اللهم انصرنا وأنت خير الناصرين، وارحمنا السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تأخذنا على ما فعل سفهاؤنا منا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اسی طرح آپ دعا مانگتے رہیں. کچھ منٹ اور بھی اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے اپنے ہاتھوں کو پلائے اور عاجزی کے ساتھ، تضرع کے ساتھ، خشیت کے ساتھ اللہ سے دعا مانگیں. اللہ رب العالمین انشاءاللہ ہمارے دعاؤں کو قبول فرمائیں گے. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ذی الجلال والإکرام فانصرنا وانت خیر الناصرین وارحمنا وانت. یا اللہ ہمارے ملک کا رحم فرما. یا اللہ ہمارے اللہم تقبل منا. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.